नौमौलूद बच्चे के रोने की आवाज़ थी। बुद्ध बख्शुओं ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर उनकी नज़रें आवाज़ के ताक़ुब में दौड़ पड़ी। आवाज़ टेंपल के मेन गेट से आ रही थी। बख्शुओं का उस्ताद मेन गेट पर पहुंचा, दरवाज़ा खोला। दहलीज पर एक कंबल था और कंबल के अंदर एक नौमौलूद बच्ची थी। उस्ताद ने गली में दूर दूर तक देखा, टेंपल के गिर्द छोटी छोटी गलियों में भी गया, लेकिन उसे वहाँ कोई बंदा, कोई बशर न मिला। शहर की कोई गरीब, बेबस या फिर एयाशमा अपनी बच्ची टेंपल की दहलीज पर छोड़ गई थी। उस्ताद बच्ची के वालिदैन को तलाश करते रहे, लेकिन कोई वारिस सामने न आया। टेंपल की खादमों ने बच्ची का मुआयना किया तो पता चला वो कुदरती तौर पर दोनों टांगों से महरूम है। टेंपल की इंतज़ामिया को बच्ची पर तरस आ गया। यूं वो बख्शुओं में पलने लगी। उसका नाम कनाया सीसर रखा गया। वो थाईलैंड के सूबे नाखुन रतचश्मा के ज़िला पाकचोंग का टेंपल था। बच्ची 1 साल टेंपल में परवरिश पाती रही। इंतज़ामिया ने साल बाद उसे बैंकॉक के एक हस्पताल में दाखिल करा दिया। कनाया को हस्पताल दाखिल कराने की 2 वजूहात थीं। पहली वजह उसका इलाज था। टेंपल चाहता था हस्पताल में बच्ची को मसनूई टांगें लगा दी जाएं या फिर उसे माजूरी की हालत में चलने फिरने की ट्रेनिंग दे दी जाए। और दूसरी वजह लवाहकीन की तलाश थी। टेंपल चाहता था खून के नमूनों के ज़रिए बच्ची के वालिदैन तलाश कर लिए जाएं। हस्पताल ने बच्ची को माजूरी में रह कर चलने फिरने की ट्रेनिंग देना शुरू कर दी। इस दौरान उसके वालिदैन की तलाश भी जारी रही, लेकिन वालिदैन न मिल सके। बच्ची हस्पताल में 5 साल की हो गई। पाकचोंग का टेंपल मर्दाना था। वो लोग बच्ची को अपने पास नहीं रख सकते थे। हस्पताल में भी गुंजाइश नहीं थी और वालिदैन भी नहीं मिल रहे थे। चुनाचे ठीक ठाक बहरान पैदा हो गया। आप अल्लाह की करनी देखिए। इस दौरान अमेरिका का एक बे औलाद जोड़ा गोद लेने थाईलैंड आया। वो बच्चा तलाश करता करता इस हस्पताल पहुंच गया। कनाया सीसर को देखा और इसे इसकी माजूरी समेत कबूल कर लिया। ये वाक़या जावेद चौधरी साहब ने अपने कॉलम में बयान किया है और वो मज़ीद लिखते हैं कि अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के हज़ारों बे औलाद जोड़े हर साल दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों से यतीम बच्चे गोद लेते हैं। इन मुल्कों में अमेरिका पहले नंबर पर आता है, यूरोप दूसरे और कनाडा तीसरे नंबर पर। इन अमीर मुल्कों के बे औलाद जोड़े थाईलैंड, फिलिपाइन, इंडिया, एथोपिया, युगांडा, नाइजीरिया और कोलंबिया से बच्चे अडॉप्ट करते हैं। यूक्रेन और कोरिया से भी बच्चे गोद लिए जाते हैं। थाईलैंड से हर साल 12,000 बच्चे गोद लिए जाते हैं। ये बच्चे यूरोप, अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया जाते हैं और इनमें से ज़्यादातर बच्चों की किस्मत बदल जाती है। थाईलैंड हुकूमत हर साल यतीम और बेआसरा बच्चों की फहरिस्त जारी करती है। बच्चों को गोद लेने के मुतमन्नी ख़ानदान ये फहरिस्त देखते हैं। ये बच्चे मुंतखब करते हैं, थाईलैंड आते हैं, बच्चों से मिलते हैं और फिर अपनी मर्जी का बच्चा लेकर वापस चले जाते हैं। इन बच्चों के पास दोहरी शहरियत होती है। ये थाईलैंड के शहरी भी होते हैं और ये नए वालिदैन के नए मुल्क के सिटीज़न भी। आप शायद ये जानकर हैरान होंगे कि बे औलाद जोड़े सेहतमंद बच्चों की बजाय माजूर बच्चों को ज़्यादा तरजीह देते हैं। इसकी 2 वजूहात हैं। पहली वजह ज़ाती और दूसरी सरकारी है। बे औलाद जोड़े माजूर बच्चे की परवरिश करते हुए अपने आप को ज़्यादा वालिदैन महसूस करते हैं और दूसरा, तरक्की याफ्ता मुल्कों की हुकूमतें माजूर बच्चों को बेशुमार सहूलतें और रियायतें देती हैं। यूं वालिदैन के अखराजात कम हो जाते हैं, चुनाचे ये लोग माजूर बच्चों को तरजीह देते हैं। हम कनाया की कहानी की तरफ वापस आते हैं। अमरीकी जोड़े ने उसे पसंद किया और ये 5 साल की उम्र में अमरीकी रियासत एरिगोन के शहर पोर्टलैंड पहुंच गई। कनाया के नए वालिदैन ने इसे स्कूल में दाखिल करा दिया। बच्ची ने आने वाले दिनों में पूरे शहर, फिर पूरी रियासत और आखिर में पूरे अमरीका को हैरान कर दिया। ये ना सिर्फ चंद माह में अमरीकी लहजे में अंग्रेज़ी बोलने लगी, बल्कि ये बच्चों के मुकाबले में 100 गुना बासलाहियत और बाहिम्मत भी निकली। अल्लाह ताला ने उसे वालिदैन, बहन भाइयों, घर, वतन और टांगों से महरूम कर रखा था, लेकिन उसमें फुटबॉल, स्विमिंग, स्केटबोर्डिंग, टेनिस, रग्बी, रेसलिंग, ब्रेक डांसिंग और मॉडलिंग का बेतहाशा टैलेंट था। ये व्हील चेयर पर बैठकर खेलती थी
اور کمال کر دیتی تھی۔ اس نے اسکول اور پھر کالج میں 100، 200 اور 400 میٹر ریس میں پہلی پوزیشن حاصل کی۔ یہ بہت جلد سپورٹس ویئر بنانے والی کمپنیوں کی نظر میں بھی آ گئی اور یہ 15 سال کی عمر میں نائکی اور دوسرے مشہور برانڈز کے اشتہارات میں آنے لگی۔ یہ بہت جلد پوری دنیا میں بھی مشہور ہو گئی۔ کنایا کا یہ سفر یہاں پر نہیں رکا۔ کنایا کی عمر اس وقت 23 برس ہے، لاس اینجلس میں مقیم ہے۔ یہ معذوری کے باوجود ماہانہ $30,000 کماتی ہے، آزاد اور خود مختار زندگی گزارتی ہے، اپنے والدین کی خدمت بھی کرتی ہے اور اس ٹیمپل کو بھی رقم بھجواتی ہے جس نے اس کی ابتدائی زندگی کو سہارا دیا تھا۔ یہ جب ویل چیئر پر باہر نکلتی ہے تو لوگ اسے مڑ مڑ کر دیکھتے ہیں۔ یہ اس کی معذوری اور ہمت دونوں پر حیران ہوتے ہیں۔ کنایا کا کہنا ہے، میرے جیسے معذور لوگ اس دیکھنے کو ترس کی نظریں سمجھتے ہیں، جبکہ میں اپنے آپ سے کہتی ہوں، سویٹ کنایا، تم ایک سیلیبریٹی ہو، یہ لوگ تمہیں سیلیبریٹی سمجھ کر دیکھتے ہیں۔ اس کا کہنا ہے، لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں یہ اہم نہیں ہوتا، اہم یہ ہوتا ہے آپ زندگی کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، آپ زندگی کو کس نظر، کس اینگل سے دیکھتے ہیں۔ ہماری زندگی ہے، اس کا ہر لمحہ ہماری امانت، ہماری جائیداد ہے۔ ہم اس جائیداد، اس امانت کو کس طرح استعمال کرتے ہیں یہ اہم ہوتا ہے۔ اس کا کہنا ہے، ٹانگیں اللہ کی نعمت ہیں، انسان ٹانگوں کے بغیر ادھورا، نامکمل ہوتا ہے، لیکن یہ ٹانگیں آپ کی زندگی کو محدود بھی کر دیتی ہیں۔ آپ زندگی اور اس کے فاصلوں کو اپنی ٹانگوں کی لمٹ سے ناپتے ہیں، لیکن میرا ماٹو ہے، نو لیگز نو لمٹس، یعنی ٹانگیں نہیں تو فاصلوں کی قید بھی نہیں۔ چنانچہ میں خود کو لامحدود سمجھتی ہوں اور میں ہر وہ کام کرتی ہوں جس سے ٹانگوں والوں کو ان کی ٹانگیں روک لیتی ہیں۔ ٹانگوں والے اپنے لیے اسکائنگ، ریسنگ، فٹ بال، سوئمنگ، ٹینس، رگبی، باسکٹ بال، بریک ڈانس، ماڈلنگ اور مونو اسکائنگ میں سے کوئی ایک یا دو گیمز پسند کرتے ہیں۔ یہ پوری زندگی صرف 1-2 کھیل کھیلتے ہیں، لیکن قدرت نے کیونکہ مجھے ٹانگوں کی نعمت سے محروم کر رکھا ہے، چنانچہ میں خود کو لامحدود سمجھتی ہوں اور میں تمام کھیل بھی کھیلتی ہوں اور ان میں پوزیشن بھی حاصل کرتی ہوں۔ اس کا کہنا ہے، لوگ معذوروں کو اسپیشل پرسنز کہتے ہیں، ہم لوگ واقعی اسپیشل پرسن ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عام لوگوں کے مقابلے میں خصوصی صلاحیتوں سے نواز رکھا ہوتا ہے۔ سننے والوں کی سننے کی صلاحیت محدود ہوتی ہے، لیکن بہروں کی قوت سماعت لامحدود ہوتی ہے۔ یہ آنکھوں، ناک اور ہاتھوں سے سنتے ہیں، یہ اپنے اندر کی آوازیں بھی سن لیتے ہیں اور یہ عام لوگوں کے مقابلے میں زیادہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ بولنے والے لوگوں کے پاس لفظ محدود ہوتے ہیں، یہ ان محدود لفظوں کے ساتھ اپنا مافی الضمیر بیان کرتے ہیں، جبکہ گونگوں کے پاس ابلاغ کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ یہ اشاروں، جسمانی حرکتوں، ڈانس، حتیٰ کہ سر کے بالوں کے ذریعے بھی بول سکتے ہیں۔ یہ آنکھوں سے بھی کمیونیکیٹ کر لیتے ہیں اور ٹانگوں والے تھک جاتے ہیں، یہ راستے میں سستانے پر مجبور ہو جاتے ہیں، جبکہ میرے پاس ٹانگیں نہیں ہیں، چنانچہ میں تھکتی نہیں ہوں۔ میں ایک لامحدود سفر پر رواں دواں ہوں اور میں یہ سفر مکمل کر کے رہوں گی۔ ہمارے پاس زندگی کی بے شمار تعریفیں، بے شمار تشریحات ہیں۔ ہم لوگ زندگی کو مختلف زاویوں، مختلف اینگل سے دیکھتے ہیں۔ ان اینگلز میں کنایا کا اینگل، یعنی زندگی کے بارے میں کنایا کا زاویہ بھی شامل ہے۔ ہماری صلاحیتیں، ہماری نعمتیں اور ہمارا مکمل جسم ہو سکتا ہے ہمارے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہو۔ ہم نے ہو سکتا ہے فاصلوں کو، قدموں، آوازوں کو، اپنی قوت سماعت اور کمیونیکیشن کو 200-250 لفظوں تک محدود کر رکھا ہو۔ یہ سہولتیں ہو سکتا ہے ہمیں محدود کر دیتی ہوں، اور یہ بھی ممکن ہے اللہ تعالیٰ ہم میں سے بعض لوگوں سے یہ نعمتیں، یہ سہولتیں چھین کر انہیں اسپیشل بنا دیتا ہے، یہ انہیں لامحدود کر دیتا ہے۔ ہم زندگی میں جس حادثے، جس ڈیزاسٹر کو اینڈ آف دا ورلڈ سمجھتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ ڈیزاسٹر، وہ حادثہ ہمارے لیے نئی دنیا کا نیا راستہ ہو سکتا ہے وہ ہمیں لامحدود صلاحیتوں، لامحدود کامیابیوں اور لامحدود خوشیوں تک لے جا رہا ہو۔ زندگی میں ایک کنایا کا زاویہ بھی ہے۔ ہم میں سے ہر اسپیشل انسان اس زاویے پر چل کر خود کو لامحدود اور اسپیشل بھی ثابت کر سکتا ہے، اور عام لوگ بھی زندگی کے حادثوں کو اپرچونٹی بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ
امیر سے غریب ہو گئے ہیں یا آپ جاب لیس ہو گئے ہیں تو آپ کنایا کے اینگل سے سوچئے. ہو سکتا ہے آپ کی جاب، آپ کی عمارت نے آپ کو محدود کر رکھا ہو، یہ آپ کی ترقی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہو، اور ہو سکتا ہے قدرت نے یہ رکاوٹ ہٹا کر آپ کو لامحدود کر دیا ہو، آپ کو ترقی کے راستے پر ڈال دیا ہو. آپ زندگی کو ایک بار کنایا اینگل سے بھی دیکھیں، ہو سکتا ہے یہ اینگل ہی زندگی کا اصل اینگل ہو. اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. انہی گزارشات کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.